से प्रेस ब्रीफिंग की जा रही है। सेहत और जान के तहफ़्फ़ुज़ करने के लिए अपना पूरा मेहनत कर रहे हैं। हम उनको सलाम भी पेश करते हैं, मुतालबा भी करते हैं कि अगर पाकिस्तान में फिस्कल स्पेस है, अगर पाकिस्तान में गुंजाइश है कि हम अपना कंस्ट्रक्शन सेक्टर को रिलीफ पहुंचा सकते हैं एक ग्लोबल पैंडेमिक के दौरान, अगर हमारा कंस्ट्रक्शन सेक्टर और रिलीफ रियल एस्टेट सेक्टर को इस बहरान के दौरान रिलीफ पहुंचा सकते हैं, तो वफाकी हुकूमत को ज़िम्मेदारी उठानी चाहिए और हमारा हेल्थ का निज़ाम है, हमारा जो फ्रंट लाइन वर्कर्स है उनका तहफ़्फ़ुज़ करने के लिए, उनको रिलीफ पहुंचाने के लिए और उनको मुआशी सूरत हाल को तहफ़्फ़ुज़ दिलाने के लिए कदम उठाना चाहिए। सिंध में जो भी हम इजाफ़ा कर रहे हैं, जो भी हम रिक्रूटमेंट्स कर रहे हैं और इस वक्त तक जो इस पैंडेमिक के दौरान रिक्रूटमेंट्स हो रहे हैं वो कॉन्ट्रैक्ट पे कुछ हो रहे होंगे, लेकिन सिंध हुकूमत का ये कोशिश होगा कि हम जो भी कॉन्ट्रैक्ट पे भी जो हम एम्प्लॉय करते हैं इस वबा के ख़िलाफ़ लड़ने के लिए इंशाअल्लाह ताला उन सब को हम रेगुलराइज भी करेंगे। हम जो रिस्क अलाउंस है सब के लिए हम देंगे और हम उम्मीद करते हैं कि सारे सूबे इस किस्म के इक़दामात उठाएंगे। मैंने आज आपको तकलीफ़ इसलिए दिया कि हम मीशत पे तो बात करते हैं, कोविड का मीशत पे इम्पैक्ट हम उस पर भी बात करते हैं, हम अपना हेल्थ केयर और फ्रंट लाइन वर्कर्स के लिए तो बात करते रहेंगे, बात करना चाहिए। इस पैंडेमिक, इस वबा से तहफ़्फ़ुज़ करने के लिए, मुकाबला करने के लिए जो भी हमने करना है उस पर हम तफसील से बात करते हैं। लेकिन एक अहम इशू है, एक अहम कंपोनेंट है जिस पे मैं स्पेसिफ़िकली आज जस्ट एड्रेस करना चाह रहा था, और वो है पाकिस्तान का फूड सिक्योरिटी। फूड सिक्योरिटी जो है ये दुनिया भर में इस वक्त सारी रियासतों हुकूमतों के लिए एक इशू बना हुआ है कि लॉकडाउन के सूरत हाल में हम अपना मुल्क का फूड सिक्योरिटी को कैसे गारंटी करें। UN के रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान के लिए एक ज़्यादा ख़तरा है, पाकिस्तान की फूड सिक्योरिटी को ज़्यादा ख़तरा है हमारा लोकस की वजह से। जो 25 इयर्स के बाद ये दुनिया में सबसे इतना बड़ा तादाद लोकस का जो हो रहा है, मई में या अप्रैल के एंड में यूनाइटेड नेशंस ने ये रिपोर्ट किया, हमने उस पर मुतालबात भी किए वफाकी हुकूमत से कि फेडरल जो प्लांट प्रोटेक्शन डिपार्टमेंट है ये इनका काम होता है। हमने पिछले साल बजट के दौरान सदर ज़रदारी साहब ने इस लोकस इशू को भी उठाया, इसलिए हमने उस वक्त भी देखा कि ये मसला है और मसला रहेगा। उस वक्त हमने हुकूमत से अपील किया कि ये आपका काम है, आप कोई कदम उठाए, लेकिन वो वफाकी हुकूमत नाकाम रहे। वफाकी हुकूमत ने वो जो काम करना चाहिए था वो नहीं कर सका। उनको 1 साल का टाइम मिला है तैयारी करने के लिए, वफाकी हुकूमत को 1 साल मिला है तैयारी करने के लिए। मार्च में सूबाई सिंध का और वफाकी हुकूमत के दरमियान जो बात हो रहा था लोकस इशू पे, उसमें वफाकी हुकूमत ने वादा किया था कि वो हवाई जहाज़ भेजेंगे। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के दौर में 93 में या 94 में लोकस का इस किस्म का हमला हुआ था और शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो इसलिए इस मुल्क के हारी, इस मुल्क के किसान की ख्याल रखती थी। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने ईरान से, UAE से हवाई जहाज़ मंगवाए और शुरू होते ही इन सारे लोकस को मरवाए थे। ये दूसरा साल है और वफाकी हुकूमत नाकाम रहा है। ये दूसरी साल है जहां हम वफाकी हुकूमत से मुतालबा करते आ रहे हैं कि वो अपना जो जिम्मेदारी है वो पूरा करे और इस लोकस को कवैद करने के लिए वो अपना वादा पूरा करे। उन्होंने हमसे सूबाई सिंध से 6 जहाज़ों का वादा किया, 3 प्लेन्स का वादा किया। अब तक 1 जहाज़ आया है और उसके लिए भी कोई पायलट नहीं है। बलूचिस्तान में लोकस की वजह से बहुत सा नुकसान हुआ है और ज़्यादा भी हो सकता है, वहाँ भी सूबाई हुकूमत को वो मदद नहीं दी गई।
बलूचिस्तान की हुकूमत को वफाकी हुकूमत ने मदद नहीं की, और हम अब मुतालबा करते हैं कि मुल्क भर में वफाकी हुकूमत वो कदम उठाएं ताकि हम इस लोकस इशू को कंटेन कर सकते हैं। अब अपना तैयारी करें कि जब इनका ये ईरान से और हॉर्न ऑफ अफ्रीका की तरफ से वो हमारे तरफ आएंगे ज़्यादा तादाद में, तब भी हमारा तैयारी हो। उसके लिए सूबाई हुकूमत अपने अपने तौर पे काम कर रहे हैं, लेकिन इसलिए हमारा वफाकी हुकूमत आइन पे बहुत ज़्यादा बात करते हैं। आइन के मुताबिक किसका जिम्मेदारी है? आइन के मुताबिक ये वफाकी फेडरल फूड प्लांट डिपार्टमेंट प्रोटेक्शन डिपार्टमेंट की जिम्मेदारी है, और हमारा वफाकी हुकूमत जैसे कोरोना में सूबाई हुकूमतों को सही तरीके से मदद नहीं कर रही, वैसे ही लोकस का मुकाबला करने के लिए वो सही कदम नहीं उठा रहे हैं। मैंने आपके चैनल्स को कुछ वीडियोस भी भेजे हैं, और मैं कुछ तस्वीरें भी दिखाना चाहता हूँ कि ये कितना ख़तरनाक सिचुएशन है। ये इसी महीने के फुटेजेस हैं। तस्वीर है कंबर शदादकोट के। लोकस वहाँ के फसल को नुकसान पहुँचा रहे हैं। ये है तस्वीर लड़कानों का, ये है लड़काना का जहाँ हमारा शहर में लोकस पहुँचे। ये है खैरपुर, नवाबशाह, मटियारी, कश्मोर, जामशोरो, फिर से लड़काना। और मैंने आप सबके चैनल्स पे भी ये वीडियो फुटेज भी भेजा है। मैंने बलूचिस्तान का भी वीडियो फुटेज भेजा है, सिबी का फुटेज भेजा है, हैदराबाद का, दूसरे इलाकों का जहाँ ये लोकस हमला कर रहे हैं। ये ना सिर्फ हमारा किसान के लिए मसला है, ये पूरा पाकिस्तान की फूड सिक्योरिटी के लिए, पाकिस्तान की ज़राअत के लिए, पाकिस्तान की मईशत के लिए एक बहुत बड़ा ख़तरा है। वफाक सुस्त रवि का शिकार है। वफाक अब तक सो रहा है, और हम मुतालबा करते हैं कि वफाक अपना जिम्मेदारी उठा रहे, हमारे किसान को बचाए, हमारा हारी को बचाए, और इस मुल्क का फूड सिक्योरिटी जिसका इम्पैक्ट आप पे होगा, जिसका इम्पैक्ट इस पूरे मुल्क का होगा। ये सिर्फ देहात का मसला नहीं है। अगर फूड सिक्योरिटी का मसला होता है तो ये शहरों का भी मसला हो जाता है। हमने इस वक्त इस पैंडेमिक के दौरान इन चीज़ों को सीरियसली लेना चाहिए, और अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि हर इशू पे वफाकी हुकूमत सियासत करती है। हर इशू पे वो सियासी बयानबाजी करते हैं। जो नेशनल इश्यूज होते हैं, जो नेशनल क्राइसिस के पॉइंट्स होते हैं, जिसमें इस किस्म का वबा एक ग्लोबल पैंडेमिक भी काउंट करता है, जिसमें एक लोकस का प्लेग जो 25 इयर्स में से सबसे बड़ा प्लेग है वो काउंट होता है। हर मौके पे वफाकी हुकूमत सियासत करती है, पार्टिजान सियासत करती है, लेकिन अपना काम करने को तैयार नहीं है, और उसका नुकसान अफसोस के साथ कहना पड़ता है हमारे मुल्क के अवाम को उठाना पड़ता है। तो हम आप सब के थ्रू ये अपील कर रहे हैं कि वफाकी हुकूमत फिलफौर अपना जिम्मेदारी उठा लें। एक मिनट, कौन आप ये पहले तो 3-4 दिन से जरदारी साहब की सेहत के हवाले से टिकर्स सोशल मीडिया में गर्दिश कर रहे हैं, उनके सेहत के हवाले से भी बताएं। दूसरा ये बताएं कि वज़ीर आज़म नहीं आए, अपोजिशन लीडर नहीं आए। पहले तो मुल्क से बाहर थे, आप डिमांड करते रहे कि अपोजिशन लीडर चाहिए। अब वो एक तसर है कि नेब में क्योंकि वो पेश नहीं हो रहे कोरोना वायरस का जवाब देकर, अब अगर कौमी असम्बली में आते तो फिर नेब वाले सवालात उठाते, हुकूमत सवालात उठाती, इसलिए उन्होंने डॉक्टर से मशवरा लेकर वो नहीं आए। तो उनके ना आने का और वज़ीर आज़म के ना आने का कितना ये बुरा इम्पैक्ट पड़ रहा है? क्यों इजलास बुलाया था फिर उन्होंने? मैं समझता हूँ कि वज़ीर आज़म साहब को आना चाहिए था। वज़ीर आज़म साहब ना सिर्फ इस मुल्क का वज़ीर आज़म है, हाउस का लीडर ऑफ द हाउस भी है, और उसका काम का हिस्सा, उसका जॉब डिस्क्रिप्शन ये है कि उसने सेशन में आके
कौम के नुमाइंदे को बताना है कि उसका पॉलिसी क्या है। साथ साथ वो हमारा वज़ीर सेहत भी इस वक्त है। डॉक्टर ज़फ़र मिर्ज़ा साहब बड़ा अच्छा आदमी होगा, लेकिन वो स्पेशल असिस्टेंट है, स्पेशल असिस्टेंट हाउस में नहीं आ सकता है। तो वज़ीर आज़म पे ये ज़्यादा ज़िम्मेदारी बनता था कि वज़ीर आज़म साहब हाउस में आए, अपना मौक़िफ़ पेश करे, मुल्क के अवाम को बताएं कि हुकूमत की पॉलिसीज़ क्या है, उसका असर क्या होगा, हम कैसे मिल के इस वबा का मुकाबला कर सकते हैं, हम कैसे मिल के अपने अवाम को रिलीफ पहुँचा सकते हैं। लेकिन वज़ीर आज़म साहब जो चाह रहा है इस वक्त के मुल्क में हमारे गरीब, हमारे नौकरी पेशा, हमारे सफ़ेद पोश तबका, हमारा मज़दूर, वो अपने जान के साथ खेले, अपने जान को, अपना सेहत को ख़तरा में डाल के वो अपना काम करे। लेकिन वज़ीर आज़म साहब जो है, वज़ीर आज़म साहब वो तो अपना काम नहीं करेगा, वो तो अपना दफ्तर से बाहर नहीं निकलेगा। हम नहीं कह रहे हैं कि आप मुल्क में फिरे, हम वी नॉट एक्सपेक्टिंग हिम टू डू टूर्स ऑफ द नेशन, लेकिन जो आपका बेसिक जॉब डिस्क्रिप्शन है कि पार्लियामेंट में आए, जिसके लिए आप तनख्वाह लेते हो, वो तो उसको पूरा करना चाहिए था। बहुत गैर जिम्मेदाराना स्टेप है वज़ीर आज़म साहब के तरफ से। जहाँ तक लीडर ऑफ द अपोजिशन की बात है, उसकी पार्टी का रहनुमा भी वहाँ था। हम सब जानते हैं कि शहबाज शरीफ साहब काफ़ी देर से कैंसर के मरीज़ है, और अगर आप इम्पार्शली और बाईपार्टिज़न तरीके से देखेंगे तो फिर आप ख़ुद ये फ़ैसला करेंगे कि जब WHO कह रही है कि अगर आपका अंडरलाइंग कंडीशंस हैं आप सेशन में ना आए, तो मैंने तो अपना पार्टी के मेंबरान से, नेशनल असम्बली के और सेनेटर्स को तो मना किया है कि अगर आपका अंडरलाइंग कंडीशंस है तो आप सेशन में तशरीफ़ नहीं लेकर आए। लेकिन वज़ीर आज़म साहब की ज़रूर ये ज़िम्मेदारी है, डबल ज़िम्मेदारी है। अगर आप क़यादत कर रहे हो तो आपके ऊपर ज़्यादा ज़िम्मेदारी पड़ता है, और ख़ास तौर पे जब वो ख़ुद कह रहा है पाकिस्तान के अवाम को कि आप जा निकले काम करें, जान ख़तरा में हो, सेहत ख़तरा में हो, तो वज़ीर आज़म साहब को सेशन में आना चाहिए। एक ज़रदारी साहब का सेहत के मुताबिक सदर ज़रदारी साहब का इलाज चल रहा था। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह सदर ज़रदारी साहब का जो सेहत है वो जब वो इस्लामाबाद में यहाँ था तो उन ज़मानों से तो बहुत बेहतर है। लेकिन सदर ज़रदारी साहब के बहुत से अंडरलाइंग कंडीशंस हैं, डायबिटीज़ भी है, कार्डियक के इश्यूज़ है, बहुत से इश्यूज़ हैं, और वो सदर ज़रदारी साहब को भी एहतियात करना चाहिए, और हम एहतियात कर रहे हैं। पेशकश की हुकूमत को, इस पैंडेमिक से मिलकर काम करने की, क्या उसके बाद आपसे किसी ने रब्ता किया इस पॉइंट ऑफ व्यू से, और क्या आप वफाकी हुकूमत ने जो अब तक के इक़दाम किए हैं उससे सैटिस्फाई हैं? नहीं, ना कोई रब्ता मेरा कल की तकरीर के बाद तो नहीं हुआ। और आपने देखा कि हमने तो कहा कि आप अपना बैटिंग लाइनअप चेंज करें, आप जो वो सीरियस लोग सामने लेकर आए, और अफसोस के साथ कहने पड़ता है कि जहां उन्होंने एक तो वो बैटिंग लाइनअप भी वही रखा, और फिर वो जो उनके सीरियस लोग हैं वो ज़्यादा सीरियस होने के बावजूद अनसीरियस लोगों की तरह तकरीरें कर रहे हैं। मैं समझता हूँ जो एक वज़ीर साहब ने आज तकरीर सेनेट में किया वो अनएक्सेप्टेबल था, ना सिर्फ इस वबा और पैंडेमिक के दौरान, लेकिन मैं आपके थ्रू और बड़ा एक्सप्रेसिवली, एक्सप्लिसिटली कंडेम करता हूँ ये किस किस्म का बयानिया है कि एक वफाकी वज़ीर कहे कि मुझसे या मेरे जमात से सिंध की बू आ रही है। एक वफाकी वज़ीर इस किस्म का अल्फाज इस्तेमाल कर सकते हैं? ये इसका मतलब क्या है? हम तो हर सूबे के बात करते हैं, लेकिन जब मैं सिंध का साथ चुना इंसाफी हो रहा है इसका बात करता हूं तो हमें कहा जाता है कि मैं सिंध कार्ड खेल रहा हूं। जब मैं या शाह महमूद कुरैशी साहब जनूबी पंजाब की पासमानदगी की बात करते हैं तो क्या तब हम जनूबी पंजाब कार्ड खेल रहे हैं? जब हम बलोचिस्तान की पासमानदगी
جب ہم بلوچستان کے ساتھ جو زیادتی، جب ہم بلوچستان کے ساتھ جو انسانی حقوق کا دھجیہ اڑائے جاتے ہیں اس پہ بات کرتے ہیں، تو کیا آپ کہتے ہو کہ ہم بلوچستان کا کارڈ کھیل رہے ہیں؟ جب میں خیبر پختونخوا کے لیے بات کرتا ہوں، جب میں سابق فاتح کے عوام کے لیے بات کرتا ہوں، کیا مجھ پہ الزام لگتا ہے کہ میں پختونخوا کا کارڈ کھیل رہا ہوں؟ جب میں گلگت بلتستان کے ہر ڈسٹرکٹ میں خود جاتا ہوں اور گلگت بلتستان کے عوام کے لیے اور ان کے حقوق کے مطالبہ کرتا ہوں، تو کیا مجھ پہ گلگت بلتستان کارڈ کھیلنے کے الزام لگتا ہے؟ جب میں آزاد کشمیر پہنچتا ہوں اور وہ باتیں کرتا ہوں جو ہمارا وزیر اعظم ڈرپوک تھا، نہیں کر سکتا تھا، تو کیا کوئی مجھے کہتا ہے کہ میں کشمیر کارڈ کھیل رہا ہوں؟ میں مطالبہ کرتا ہوں کہ یہ وزیر اپنا لفظ واپس لو، اور اگر وہ واپس لینے کو تیار نہیں ہے تو استعفیٰ دو۔ اس قسم کا بیان بازی ہم کسی بھی صورتحال میں برداشت نہیں کریں گے۔ اس قسم کی بیان سازی سے پاکستان کی وفاق کو نقصان پہنچاتا ہے۔ اس قسم کے بیان بازی سے آپ نقصان پہنچا رہے ہیں، اور اس قسم کا بیان دینا جب ہم نیشنل یونٹی کی کوشش کر رہے ہیں، میں آپ کے طرف اپنا ہاتھ بڑھا رہا ہوں اور آپ اس ہاتھ پہ منہ پہ تماشا لگا رہے ہو، یہ کس قسم کی سیاست ہے؟ کیا مطلب کہ آپ سندھ میں اپنا سیاسی لوہا منائیں گے؟ یہ وقت ہے سیاسی لوہا منانے کے لیے، یہ وقت ہے کیمپین کرنے کے لیے۔ ہم تو نہیں سوچ رہے ہیں کہ میں پنجاب میں کیسے اس وقت اپنا سیاسی لوہا مناؤں، ہم نہیں سوچ رہے ہیں اس وقت کہ ہم الیکشنز کیسے جیتیں گے، ہم سوچ رہے ہیں کہ پاکستان کے عوام کا زندگی کو کیسے بچائے، پاکستان کے عوام کا صحت کو کیسے بچائے، پاکستان کے غریب عوام، نوکری پیشہ طبقہ، سفید پوش کے کمر توڑنے سے کیسے ہم تحفظ دلوا دیں۔ اور یہ شخص سیاسی لوہا منانے کی بات کر رہا ہے۔ ہم جانتے ہیں کہ آپ نے اپنا سیاسی لوہا کیسے بنایا۔ اب ہمیں مجبور نہ کرے کہ ہم وہ سارے باتیں قوم کے سامنے لے کر آئے کہ اس جماعت کا سیاسی لوہا پنجاب میں کیسے بنا، آپ کا سیاسی لوہا کیسے بنا۔ یہ ڈیبیٹس جو ہے اس وقت نہیں کھیلنا چاہیے ہمیں۔ مجھے تو پتا ہے کہ کس نے اس وزیر صاحب کو، جب وہ ہمارا وزیر صاحب تھا، کس نے اپروچ کیا، کس نے وزیر اعظم بننے کا خواب دکھایا، اس وعدہ پہ کس وزیر صاحب نے میرے جماعت چھوڑا، اور اب بھی وہی وزیر اپنی جماعت میں وہی کھیل کھیل رہا ہے۔ ابھی بھی اپنا سیاسی لوہا، عمران خان کا نہیں، پی ٹی آئی کا نہیں، وزیر صاحب خود اپنا سیاسی لوہا منانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ وفاقی حکومت کے نمائندے کو اس وقت اس پینڈیمک کو سیریسلی لینا چاہیے۔ پاکستان کے عوام کی زندگی خطرہ میں ہے، ہمارا فرنٹ لائن ورکرز شہید ہو رہے ہیں، 11 ہیلتھ ورکرز اب تک شہید ہو چکے ہیں، 600 سے زیادہ پاکستانی اس وقت تک اس کرونا وائرس کی وجہ سے فوت ہو چکے ہیں۔ ہم نے ذمہ دار طریقے سے، غیر سیاسی طریقے سے، جس کنسنسس کے ساتھ اپنا عوام کا زندگی بچانا ہے، وہ افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے نہیں ہو پا رہا۔ میرا کوشش آپ کے سامنے ہے۔ میں نے پہلے دن سے کیا بیانات دیے، میں نے کل بھی نیشنل اسمبلی میں جب مجھے پہلے موقع ملا نیشنل فورم پہ یہ بات لے کر آنا، میں نے کیا بات کیا اور اس کا جواب میں کیا کیا بیانات آ رہے ہیں۔ سر چیئرمین صاحب یہ بتائیے گا کہ کل جس طریقے سے آپ نے پورے اپوزیشن کی اور پوری قوم کی بات سامنے رکھی، اس کے بعد کچھ جواب بھی آیا، حالانکہ وہ جو طے ہوا تھا بزنس ایڈوائزری کمیٹی میں اس کے برعکس ایک وفاقی وزیر کو انہوں نے موقع دے دیا، اور ایک تاثر یہ دیا جا رہا ہے کہ شاید اپوزیشن کی اس ایشو کے اوپر بھی بات نہیں مانی جائے گی۔ ایسی صورتحال میں پارلیمنٹ کے یہ دونوں اجلاس جو ہیں ان کی کیا افادیت ہوگی؟ دوسرا سر، وزیر اعظم نے ایک اور چیز بھی کہی ہے کچھ عرصہ پہلے کہ جو آپ نے لاک ڈاؤن کیا ہے یہ اشرفیہ نے کیا ہے، اور اشارہ وہ شاید آپ کی طرف ہے یا کسی اور کی طرف ہے، ہمیں نہیں پتا کہ اشرفیہ کون ہے اس ملک میں، اس کے بارے میں تھوڑا سا وضاحت فرمائیے گا۔
जहाँ तक नेशनल असम्बली का किरदार है, वहाँ तो असूलन जिस तरीके से कंडक्ट किया जाता है वो ये है कि हुकूमत की तरफ से एक स्टेटमेंट आता है, फिर हर अपोजिशन का जमात से अपना मौक़िफ़ आता है और हुकूमत शायद वाइंड अप और ख़त्म कर। बजट में ऐसा नहीं होता है, बजट में तो हर बात का जवाब आता है। हुकूमत हर सेशन इस तरीके से चलाना चाहता है। हमारा ख्याल है कि इससे ज़्यादा पार्टिज़नशिप बढ़ता है और इससे जो माहौल है असम्बली में वो ख़राब हो जाता है। और अगर वफाकी हुकूमत अपना बयान करता, सारी सियासी अपोजिशन के बयान सुनते और फिर उसका जवाब देते, उनके लिए बेहतर होता। मगर वो इंटरेस्टेड नहीं है, कंसेंसस में इंटरेस्टेड नहीं है, टेम्परेचर्स में कम करने के इंटरेस्टेड नहीं है, पार्टिज़नशिप को कम करने के इंटरेस्टेड नहीं है, इस मुल्क के अवाम का ज़िंदगी, इस मुल्क के अवाम का सेहत को बचाने में इंटरेस्टेड नहीं है। अगर इंटरेस्टेड है वो इस बात पे है कि मैं अपना IMF लोन्स जो है वो कैसे मैं वापस दूंगा एक दिन। तो मैं समझता हूँ कि इस किस्म का प्रायोरिटीज़ गलत है। अशराफिया इस वक्त लॉकडाउन का मुतालबा नहीं कर रहे हैं। अशराफिया लॉकडाउन उठाने का मुतालबा कर रहे हैं। अशराफिया का मुतालबा ये तो पहले दिन का था कि लॉकडाउन उठाए, हमारा जो इंडस्ट्रीज़ है, हमारा जो बड़े बड़े बिजनेसेस है उनको नुकसान पहुंचा रहा है। और खान साहब ने गरीब को इस्तेमाल करके, गरीब का नाम को इस्तेमाल करके, मजदूर का नाम को इस्तेमाल करके अशराफिया को फ़ायदा पहुंचाया है। खान साहब ने कहा कि वो तो लॉकडाउन का इसलिए तो नुकसान तो हमारा गरीब मजदूर का होगा, नुकसान तो हमारा नौकरी पेशा का होगा। लेकिन आप देख ले अब लॉकडाउन तो किस तरीके से चले, जब से चला उस दिन से लेके आज तक खान साहब ने कितने कारोबारी तबका से ताल्लुक़ रखने वाले लोग से मिले, खान साहब ने कितने अरबपति खरबपति से मिले, खान साहब ने कितने इंडस्ट्रियलिस्ट से मिले, और साथ साथ आप मुझे बताएं खान साहब ने कितने मजदूरों से, कितने ट्रेड यूनियन से मिले। और फिर आप खुद फैसला करें कि क्या खान साहब गरीब मजदूर के मुतालबा पे काम कर रहा था या खान साहब अशराफिया के मुतालबा पे, खान साहब इस मुल्क के अमीरों के मुतालबा थे, खान साहब इस मुल्क के इंडस्ट्रियलिस्ट के मुतालबा पे चल रहा था। हम समझते हैं कि अगर खान साहब गरीब की ख्याल रखता, मजदूर का सोचता, तो एक तो लॉकडाउन के दौरान उस तबका को सपोर्ट मिलता। हमें अपना गरीब तबका को, नॉट ओनली गरीब तबका को, नॉट ओनली बिलो द पॉवर्टी लाइन तबका को, नॉट ओनली बेनज़ीर इनकम सपोर्ट, लेकिन आपका नौकरी पेशा तबका को भी, आपका सफ़ेद पेश तबका को भी सपोर्ट पहुँचाना पड़ेगा, कैश ट्रांसफ़र होना पड़ेगा। खान साहब ने सिर्फ बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का पैसा को बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के रेसिपिएंट्स को दिलवाया, किसी और को कोई रिलीफ नहीं मिला। अगर मिला तो अनील मुसर्रत को मिला, अगर मिला तो के इजलास में किए गए फैसलों की तौसीक भी की गई। वज़ीर आज़म इमरान खान ने ये कहा, इस बात पे जोर दिया कि तवानाई का शोबा हमारे मुल्क का बहुत ही अहम तरीन शोबा है, क्योंकि कई चीज़ें इसके साथ जुड़ी हुई हैं, जिसमें कि ख़ास तौर पे सस्ती बिजली की फराहमी, रेट का कम होना और अल्टीमेटली ख़त्म होना, और बिजली की जो पूरे मिनिस्ट्री है, डिस्कोज हैं, जनरेशन प्लांट्स हैं, NTDC है, CPPA है, ये जितने भी इदारे हैं उन्होंने उस पर ज़ोर दिया इस बात पे कि इनको जल्द अज जल्द जो एक रिफॉर्म का जो सिलसिला शुरू हुआ है, तो उन्होंने तवानाई के मिनिस्टर उमर अयूब साहब से टाइम लाइन्स के साथ इन रिफॉर्म्स को पाया तकमील तक पहुँचाने का हुक्म भी दिया। इसके अलावा काबीना ने इक्तिसादी राब्ता कमेटी के 6 मई 2020 के इजलास में किए गए फैसलों की भी तौसीक की। एक और अहम इशू जो कि कपास की इमदादी कीमत मुतय्यन करने के सिलसिले में प्राइम मिनिस्टर साहब ने जो कपास की हमारी जो एक्सपोर्ट्स में और हमारी इकॉनमी में जो एक अहम तरीन रोल रहा है, और हमने ये भी देखा है कि उसकी जो प्रोडक्शन है वो पिछले
10-15 سالوں میں تقریباً وہیں کی وہیں کھڑی ہے. تو اس سلسلے میں وزیر اعظم صاحب نے بڑی اس کے ساتھ اس بات پہ زور دیا کہ اس میں جو بھی کنسرن سٹیک ہولڈرز ہیں ان کے ساتھ مل کے اور اس کی کپاس کی امدادی جو سپورٹ پرائس ہے اس کے لیے اقدامات کریں کہ ایک اس میں انکریج کیا جائے لوگوں کو کہ وہ کیونکہ کاسٹ جو کپاس کی جو فصل ہے اس میں اگر آپ دیکھیں تو اس میں جو پرسنٹیج ہے وہ کلٹیویشن کی کم ہوتی گئی ہے اور لوگ اور ایسے فصلوں پہ جس میں کہ گنا یا اور اس قسم کی فصلوں میں گئے ہیں تو اس سے جو ہماری کاشت کا جو ایریا ہے وہ بھی کم ہوا ہے. تو ہم نے فورن ایکسچینج بھی بچانا ہے اور ہم نے اپنے ملک کی جو اس کپاس کی جو کوالٹی ہے جو سیڈ کوالٹی ہے اور مقصد جس طرح کہ خان صاحب کا یا پرائم منسٹر صاحب کا ہمیشہ یہ وتیرہ رہا ہے کہ وہ ہمیشہ جو سب سے جو اس پوری جس طرح کہ خان صاحب کا یا پرائم منسٹر صاحب کا ہمیشہ یہ وتیرہ رہا ہے کہ وہ ہمیشہ جو سب سے جو اس پوری ویلیو چین کا جو سب سے کمزور طبقہ ہوتا ہے جو کہ اس کیس میں کسان ہوتے ہیں ان کے لیے انہوں نے کہا کہ جو اس میں جو بھی ان پٹ کاسٹ ہیں یعنی کہ فرٹیلائزر ہو گیا پیسٹیسائڈز ہو گئے سیڈز ہو گئے اس کی سپورٹ کرنے کے لیے انہوں نے انسٹرکشنز دیں. اس کے بعد کابینہ نے نیشنل کمیشن برائے اسٹیٹس آف وومن کے ممبران کے ناموں کی بھی منظوری دی. ان ممبران کا تعین وزیر اعظم کی جانب سے کیا جائے گا. تجویز کردہ ممبران میں پنجاب سے شائستہ بخاری، سندھ سے حبیبہ حسن، خیبر پختونخوا سے روبینہ ناز ایڈوکیٹ، بلوچستان سے فاطمہ اقبال، آزاد جموں کشمیر سے صاحبزادی مدیحہ سلطانہ، گلگت بلتستان سے سوسان عزیز، وفاقی دارالحکومت سے آسیہ عظیم شامل ہیں. سرکاری ممبران میں وزارت انسانی حقوق کے ڈائریکٹر جنرل ڈیولپمنٹ، وزارت خزانہ کے سینئر جوائنٹ سیکرٹری، وزارت خارجہ کے ڈائریکٹر جنرل UN، وزارت قانون کے لیجسلیٹو ایڈوائزر اور وزارت داخلہ کے جوائنٹ سیکرٹری شامل ہیں. وفاقی کابینہ نے نیشنل انسٹیٹیوشنل ٹیکنالوجی پرائیویٹ کے تمام ملازمین پر پاکستان اسینشیل سروسز مینٹیننس ایکٹ 1952 کے اطلاق کی منظوری دی. یہ منظوری 6 ماہ کے اطلاق کے لیے دی گئی ہے. پاکستان کابینہ نے پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹکس جو شماریات کا ادارہ ہے میں ممبر نیشنل اکاؤنٹس اور ممبر مردم شماری سروے کی تعیناتوں کی منظوری دی. ڈاکٹر بیراور جان ممبر نیشنل اکاؤنٹس جبکہ ایاز الدین کو ممبر مردم شماری سروے تعینات کیا گیا. کابینہ نے کراچی پورٹ ٹرسٹ کے معاملات میں بے قاعدگیوں کی درستگی کے لیے قانون کے مطابق آڈٹ سمیت مختلف انتظامی اقدامات کی منظوری بھی دی اور وزارت قانون کے فروغ نسیم صاحب وزیر جو ہیں ان کو یہ ذمہ داری سونپی کہ وہ مل کر اور اس کو دیکھیں. پھر ایک اور بڑا اہم ایشو ڈسکس ہوا بڑی تفصیل سے اور بڑی پارٹیسپیشن سے جس میں کہ سرکاری اداروں میں بہترین افرادی قوت لانے خصوصاً ان کی سربراہی کے لیے اندرون و بیرون ملک قابل ترین افراد کو سونپنے کی یقینی بنانے کے لیے کابینہ نے ڈاکٹر عشرت حسین کی سربراہی میں کمیٹی قائم کی ہے تاکہ کمیٹی سینئر لیول پر بھرتیوں کے حوالے سے موجودہ قواعد و ضوابط میں ترمیم کے سلسلے میں سفارشات آئندہ 1 ہفتے میں پیش کریں.
اب اس میں خان صاحب یا پرائم منسٹر صاحب جو ہے تو وہ ہر چیز کے لیے ٹائم لائن دے رہے ہیں، کیونکہ یہ ایک سلسلہ رہتا ہے کہ یہ ہوگا یا یہ کر لیا جائے گا، تو اس کو خان صاحب پرائم منسٹر صاحب نے اس بات پہ بڑا زور دیا کہ ہمیں ٹائم لائنز کے ساتھ اب چیزوں کو آگے لے کے چلنا ہوگا، اور انہوں نے وزارت قانون کو پھر یہ ذمہ داری سونپی کہ جو بھی اس میں متعلقہ قوانین ہے، جس میں کہ کمپنیز ایکٹ ہے، کارپوریٹ گورننس ایکٹ ہے، رولز ہیں، اور ایسٹا کوڈ میں ترامیم کے لیے سفارشات پیش کریں۔ پھر کابینہ میں گزشتہ ہدایت کے مطابق اگر آپ کو یاد ہو تو یہ بات ہم نے پہلے بھی کی تھی کہ جو غیر قانونی طور پہ یعنی وہ تعیناتیاں جو کہ کابینی کی منظوری سے نہیں ہوئی تھیں، اس کے بارے میں بھی رپورٹ پیش کی گئی۔ کابینہ کو بتایا گیا کہ اب تک موصول ہونے والی معلومات کے مطابق 12 وزارتوں میں خلاف ضابطہ تعیناتیاں کی گئیں۔ وزیر اعظم نے اس بات پہ گہری تشویش کا اظہار کیا اور کہا کہ اس حوالے سے تمام وزارتوں سے حتمی معلومات جمع کی جائیں تاکہ اس کی روشنی میں مزید کارروائی عمل میں لائی جا سکے، اور اس کے لیے بھی انہوں نے ٹائم لائن دی ہے 1 ہفتے کی۔ پھر وزیر منصوبہ بندی اسد عمر صاحب نے جو کورونا کی صورتحال ہے اس پہ بھی ایک پورا ایک انفارمیشن شیئر کی کابینہ کے ساتھ کہ اس وقت جو انیشیٹیوز حکومت لے رہی ہے اس مرض کو کنٹرول کرنے میں، اور جو ابھی یہ لاک ڈاؤن میں جو نرمی آئی ہے اس سلسلے میں بھی انہوں نے پروگریس رپورٹ دی کہ ملک میں عام طور پہ وہ کہ اس کو سراہا گیا ہے اور لوگ بڑے خوش ہیں۔ لوگ تو خوش ہیں اس لیے کہ بڑے عرصے کے بعد سب کو باہر نکلنے کا موقع ملا، اور لوگ خریداری بھی اور جو کاروباری لوگ ہیں وہ سب، لیکن اس بات کا اس موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے، اور یہ بات کابینہ میں بھی اور پرائم منسٹر صاحب نے بڑے واضح الفاظ میں کی کہ دیکھیں جی یہ جو کیا گیا ہے اس نرمی کا، اس کو بنیادی طور پہ عوام کے لیے کیا گیا ہے، خاص طور پہ ان لوگوں کے لیے جو کہ معاشی طور پہ کمزور ہیں، وہ دھاڑی دار لوگ، وہ یومیہ اجرت کمانے والے لوگ جو کہ اپنی مزدوری کے سے رات کو اپنے گھر میں کھانا فراہم کرتے ہیں اپنے بچوں کو۔ تو اس میں ایک جو پہلا تاثر ملا ہے وہ یہی ہے کہ لوگوں نے جو احتیاط ہے اس کو بالکل بالائے طاق رکھا ہوا ہے۔ یہ ایک جنرل امپریشن ہے، یا تو یہ وجہ ہے کہ اتنے عرصے کے بعد جب آپ آزاد ہوتے ہیں تو آپ بالکل ذرا تھوڑے سے غیر ذمہ دار ہو جاتے ہیں، تو انہوں نے اپیل کی کہ یہ اس چیز کو انشور کیا جائے کہ جو ایس او پیز ہیں، جو سوشل ڈسٹینسنگ ہے، جو سماجی دوری جس کو ہم کہتے ہیں، یہ سارے جتنے بھی پروٹوکولز ہیں، یہ جتنے ایس او پیز ہیں، اس پہ بڑی سختی سے عمل کیا جائے، بیکاز ہم متحمل نہیں ہو سکتے، ہم ایک غریب ملک ہیں، اور اگر لوگ اسی طرح بیمار ہوتے گئے خدا نخواستہ تو پھر ظاہر ہے کہ ہمارے اسپتالوں کی جو کیپیسٹی ہے، ہماری جو باقی لمیٹیشنز ہیں، تو اس پہ برا اثر پڑے گا۔ تو بنیادی طور پہ یہ ہے کرنا یہ ہے کہ آپ کو دونوں چیزوں میں ایک توازن پیدا کرنا ہوگا، اور یہ ذمہ داری عوام کی ہے۔ دیکھیں حکومت نہ ڈنڈے سے اس لوگوں کو فورس کر سکتی ہے کہ وہ احتیاطی تدابیر اختیار کریں، ہر بندے کو ایک ذمہ داری، ایک نیشنل ذمہ داری ہے، اپنے خاندان کے لیے ذمہ داری ہے، اپنے ملک کے لیے ہے کہ ہم نے کس طرح، کیونکہ اس کا پتہ نہیں ہے کہ یہ کب تک چلے گی، یہ بیماری کب تک یہ وبا رہے گی، اس کا کوئی علم نہیں ہے۔ تو بہتر نہیں ہوگا کہ اگر ہم، کئی ملکوں کی مثالیں ہمارے سامنے ہیں جنہوں نے کہ یہ احتیاط کرتے ہوئے، سوشل ڈسٹینسنگ کو بڑا اسٹرکٹلی فالو کرتے ہوئے انہوں نے اپنے آپ کو اس وبا سے کافی حد تک محفوظ رکھا ہے۔ تو اس وقت خاص طور پہ جبکہ چونکہ اس وبا کا پتہ نہیں چلتا کہ اس وقت یہ پیک کر رہی ہے، یہ کسی بھی وقت پیک بھی کر سکتی ہے، تو
تو اپنے جو ہماری جو کیپیسٹی تھی اندر یا لاک ڈاؤن کرنے کی وہ تو ایگزاسٹ ہو گئی ہے، چونکہ ٹائم فریم نہیں ہے، اس لیے اس کا ہمیں اس میں کوئی وہ نہیں تھا کہ ہم اس کو مسلسل رکھیں، اور نہ کوئی رکھ سکتا ہے کسی ملک، کوئی بھی ملک، امریکہ بھی ہو، انہوں نے وہ بھی کامیاب نہیں ہوئے، لوگ خود وہ مظاہرے کرنے باہر آ گئے کہ انہوں نے نکلنا ہے۔ تو اس لیے بہتر یہی ہے کہ گیون جو دا سچویشن، کہ اگر ہم دونوں چیزیں کر سکتے ہیں، یعنی اپنی زندگی کی بھی حفاظت کر سکتے ہیں اور اپنے اگر کاروبار کو بھی چلا سکتے ہیں، تو اس سے اچھی کوئی بات ہے ہی نہیں، اور یہ واحد طریقہ ہے کہ جس سے کہ ہم اس وبا سے نبرد آزما ہو سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہمارے پاس کوئی آپشنز نہیں ہیں۔ ہمارے کس حد کب تک ہم حکومت ایک بہت ہی سخت معاشی اس کا حالت میں ہے، کیونکہ ہمارے ریسورسز بہت کم ہیں، کب تک ہم جو ہے تو یہ پیسے دیتے رہیں گے اور سبسیڈائز کرتے رہیں گے؟ وہ تو پیسے تو وہی دے سکتا ہے جس کے پاس ہوں۔ تو اس لیے ہم چاہتے ہیں کہ اس سے ہمیں بہت ہی مختصر وقت میں جو ہے تو ہم اس میں اگر ذمہ داری، احساس ذمہ داری دیکھیں، نہ صرف خود بھی اگر کوئی غیر ذمہ داری کی مظاہرہ کر رہا ہے تو اس کو بھی اس بات کی تلقین کرے کہ اس میں بھلا سب معاشرے کا بھلائی ہے کہ اگر سب احتیاط کریں۔ تو بنیادی طور پہ یہ باتیں ہوئیں۔ اب آپ کے اگر کوئی سوالات ہیں تو جی جی ایک تو پولیٹیکل بھی ہے، ایک تو یہ افواہ پچھلے ہفتے دو ہفتے سے پی ٹی آئی کی حکومت گورنر سے چیک کرنے جا رہی ہے، اس حوالے سے مختلف نام بھی زیر گردش کے بارے میں بتا دیں۔ دوسرا نیب کے حوالے سے آپ کی اپنی اتحادی جماعتیں اور آپ کے کیبنٹ میں بیٹھے وزراء اور کاف لیگ کی طرف سے بڑے خدشات آئے، اور ایک وزیر نے تو یہ کہا کہ اگر ہماری عزت پر آڑ ڈالا گیا تو کسی کی عزت کوئی محفوظ نہیں رہے گی۔ تو کیا اس نیب کے میں ترمیم کے حوالے سے آپ کس قسم کی کنسلٹیشن میں جا رہے ہیں؟ اور ایک پارلیمنٹ کا جو اجلاس چل رہا ہے، اپوزیشن کی طرف سے ڈیمانڈ آ رہی ہے کہ پرائم منسٹر آئے پارلیمنٹ میں اور کورونا کی صورتحال پر پالیسی بیان دیا ہے کہ پرائم منسٹر کا ہے کوئی چانسز کہ وہ پارلیمنٹ میں آئیں گے اور کوئی بیان دیں گے؟ دوسرا ایک ٹائم لائن کی آپ نے آج بات کی، سوال بہت سارے ہیں۔ آپ نے لاسٹ کیبنٹ میٹنگ میں یہاں کہا تھا کہ 77 لوگوں کی نشاندہی ہوئی ہے ان وزارتوں میں جو خلاف ضابطہ بھرتی ہو، اور وزیر اعظم نے 1 ہفتے کا ٹائم دیا ہے، اگلی کیبنٹ میں ان کا ڈیسیجن ہوگا کہ ان کا کیا کرنا ہے۔ لیکن یہ تو ہم 2 سال سے یہی باتیں سن رہے ہیں۔ ڈاکٹر ارشد کی سربراہی میں بھی میرے خیال میں آج آپ 40ویں کمیٹی بنا رہے ہیں، اور ابھی تک ان کی کوئی شاید رپورٹ بھی شاید آ گئی اور امپلیمنٹ ہو۔ باقی بھی کئی 50 لاکھ گھر کی ٹائم لائن تھی، کئی فلانی تھی، وہ سب ٹائم لائن تو گزر گئی۔ تو یہ جو لاسٹ ویک کی ٹائم لائن تھی اس پہ کیا ہوا؟ دیکھیں، جو لاسٹ آپ کو اگر یاد ہو تو یہ کہا گیا تھا کہ مختلف منسٹریز، جتنی بھی منسٹریز تھیں ان میں سے بہت کم منسٹریز نے فگرز دیے تھے۔ اب وہ فگرز بڑھ گئے ہیں، اب زیادہ منسٹری سے اب ٹائم دے دیا ہے کہ آپ نے اگلی کیبنٹ میٹنگ میں جب ہوگی تو اس وقت تک ہمارے پاس سارے مکمل نام ہو جائیں گے منسٹری وائز۔ ہر منسٹری کا بریک ڈاؤن دیا ہوا ہے کہ انفارمیشن میں اتنے لوگ، لا میں اتنے لوگ، یہ سارے جو ہے نا ان کی تفصیل دی گئی ہے منسٹری وائز۔ تو اب دیکھیں، آپ کو پتہ ہے کہ جس طرح کا وہ جو ہماری جو کوشش ہے وہ یہی ہے کہ ہم اس کو اب حتمی انجام تک، آپ کی بات درست ہے کہ ہم اس کو اب اس کے لاجیکل اینڈ پہ ہم پہنچائیں گے نیکسٹ ویک میں۔ بالکل، میں بھی ادھر ہوں گا، آپ بھی ادھر ہوں گے، اور انشاءاللہ میں یہی امید کرتا ہوں کہ ہمیں پورا اس کا، میں آپ کو ایک مکمل نمبر اور پھر ان کے خلاف جو ایکشن لیا جائے گا اس کے بارے میں آپ کو ضرور بتاؤں گا۔ آپ کا حق بنتا ہے اور آپ کو پوچھنا بھی چاہیے، بیکاز جو بھی آپ سوال کرتے ہیں تو ظاہر ہے کہ ہمیں آپ ایک اس میں یہ ایک ہماری اکاؤنٹیبلٹی ہے جرنلسٹ کے ساتھ، اور وہ بالکل ہونی چاہیے۔ جی، گورنر سندھ کے بارے میں جہاں تک تعلق ہے، دیکھیں جی، گورنر سندھ صاحب جو عمران اسماعیل صاحب، وہ آپ کو پتہ ہے کہ کورونا پازیٹیو آ گیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس سلسلے میں تو کوئی ایسی سچویشن نہیں ہے، وہ میرا خیال ہے کہ وہ اپنے ریکور کریں گے اور اس کے بعد انشاءاللہ وہ اپنے فرائض دوبارہ سے سر انجام دیں گے۔ تیسری بات، نیب کا قانون آپ نے کہا، دیکھیں نیب کا قانون، اس پہ کوئی شک نہیں ہے کہ ہر ادارہ جب کہ اس کی جو پرفارمنس ہے اس سے اگر کوئی مطمئن نہیں ہے، لیکن اس بات کو بھی بڑا الگ سے رکھنا ہوگا کہ جب کبھی
آپ پہ کوئی الزام لگتا ہے یا آپ کی انویسٹیگیشن ہوتی ہے یا آپ پکڑے جاتے ہیں تو پھر آپ اس ادارے کو برا کہنا شروع کر دیتے ہیں. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ انسٹیٹیوشنل کیپیسٹی اور ایک اوور آل یہ بھی ان اداروں میں سے ہے جو کہ اس پائے کا کام نہیں کر رہا شاید جو کہ اس سے توقع کی جا رہی ہے. تو نیب کا قانون یہی پارٹیز تھیں دو جو کہ اب سب سے زیادہ چلا رہی ہیں, یہی دو تھیں جو کہ ایک دوسرے کے لیے گڑھا کھود رہی تھیں, اور اس میں اب کوئی نہ کوئی گرتا ہے تو وہ پھر اس بات پہ شکوہ کرتا ہے. قانون چینج ہونا چاہیے, بالکل پارلیمنٹ ہے اس کے لیے. کبھی یہ بل ادھر پروپوز کریں, اب جس طرح سینٹ میں کیا تھا فاروق نائک صاحب نے, اب یہ نیشنل اسمبلی جائے گا ادھر. یہ دیکھیں اس پہ کیا بحث ہوتی ہے, اسٹینڈنگ کمیٹی کو جاتا ہے, اس میں کیا ترامیم کی جاتی ہیں. تو یہی ایک طریقہ ہے, اس میں بجائے ٹی وی شوز پہ یا پریس کانفرنسز پہ ان چیزوں کو اٹھانا تو میرا خیال ہے مناسب نہیں ہے, کیونکہ جو بھی لوگ ہیں وہ سارے ان کی پارٹیز کے ممبران اس میں شامل ہیں, پارلیمنٹ کے ممبران ہیں. تو اس قسم کی چیزیں پارلیمنٹ میں اٹھانی چاہیے تو اس کی ایک وزن بھی ہوگا اور اس پہ کوئی عمل بھی ہو سکے گا. پرائم منسٹر پارلیمنٹ آئیں گے اس کورونا کے پارلیمنٹ میں ضرور آئیں گے. دیکھیں جی بات یہ ہے کہ یہ تو واویلا مچایا ہوا تھا. پرائم منسٹر 24 گھنٹے جو ہے وہ اسی کورونا کے سلسلے میں اور باقی جو حکومتی کام ہیں اس میں مصروف رہتے ہیں. وہ ضرور آئیں گے, لیکن ساتھ میں یہ بھی سوال پوچھنا چاہیے کہ وہ لوگ جنہوں نے کہ یہ سیشن ریکوزیشن کیا, اور اگر آپ کو یاد ہو میں نے کہا تھا کہ یہی لوگ چاہے وہ سینٹ میں ہوں یا نیشنل اسمبلی میں, وہی لوگ جو کہ اس وقت واویلا مچا رہے ہیں وہ بالکل نہیں آئیں گے, خود نہیں آئیں گے. اور وہی ہوا کہ ہمارے سینٹ میں بھی وہ بڑے نامور جو کہ جمہوریت کے چیمپئن بنتے ہیں وہی نہیں آئے, کیونکہ ان کو شاید اپنی دوسروں کو جھونکنا ان کے مراد تھی کہ اوروں کو جھونک دیا جائے, اور ان کی وہ جو ہے تو بالکل ان کی صحت ٹھیک رہے. اب لیڈر آف دا اپوزیشن ہے وہ کیوں نہیں آئے؟ ٹھیک ہے وہ کیا کر رہے ہیں؟ وہ تو ملک نہیں چلا رہے. پرائم منسٹر عمران خان تو پھر بھی ملک چلا رہے ہیں, وہ کیا چلا رہے ہیں؟ وہ تو کمپیوٹر کے سامنے آگے بیٹھے ہوئے. تو میرا خیال ہے یہ اس طرح کا منافقانہ رویہ جو ہے اس کو لوگ بڑی اچھی طرح سے وہ پہچانتے ہیں. جی سید صاحب, میں سید مصطفیٰ رضوان کنٹینیو سے. اچھا ایک تو آپ نے دورہ کیا مسئلہ مسائل گورنمنٹ کے پاس ہیں, اس کے علاوہ ہمیں اگلا مہینہ آ رہا ہے بجٹ کا. جی جی اب اس بجٹ میں جو آپ کے جو پاس جو مین جو مسئلہ ہے اس میں مطلب 18ویں ترمیم کا بھی ہے, اس میں انرجی ایوارڈ بھی ہے, اور سو آپ یہ آئی پی پیز کا بھی ایک ایشو جو ہے نا آپ اس کا آپ کے نوٹس میں ہے, اس میں آپ کے کیبنٹ کے ممبران کے نام لیے جا رہے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں یہ سارے ایشوز ہیں گورنمنٹ مطلب کس طرح نظرات وہاں ہوگی, اور یہ موقع ہے چونکہ آپ کے مطلب کرکٹ کے وہ بہت اچھے کھلاڑی بھی ہیں اور اچھی گیند ہے, اس کے اوپر یا وہ چھکا مارے اور یہ عوام کو کیا اس میں شوقی رہے. جی کوئکلی آپ کی پہلی بات تو یہ کہ 18ویں ترمیم کا ذکر آپ نے کیا. دیکھیں 18ویں ترمیم بحیثیت کچھ نہیں, وہ آئین کا ایک حصہ ہے. جس طرح کی کتنی ترامیم ہے اس میں 18ویں ترمیم بھی ایک ہے. تو ہم اگر کانسٹیٹیوشن میں کسی امینڈمنٹ کی بات کرتے ہیں تو اس کا تو اتنا واویلا نہیں اٹھتا. خود جو جنرل قیوم ہیں پاکستان مسلم لیگ نون کے, انہوں نے 18ویں ترمیم میں الیکشن کمیشن آف پاکستان کی ترمیم کے لیے وہ انہوں نے اپنا بل ڈالا ہوا ہے. تو کیوں وہ بھی 18ویں ترمیم کا حصہ تھی, تو کیوں اس پہ اتنا واویلا مچایا جاتا ہے؟